अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला 7 रबीउल अव्वल 1445 हिजरी कमरी 23 सितंबर 2023 ईसवी। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1285 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। हफ्ते का दिन है। हफ्ते का दिन रसूल आज़म ख़त्मी मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन में उनकी मेहमान नवाज़ी में रहे। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नोहा व मनकबत ख़ान जनाब सरफराज अहमद साहब फ़रांस से। खुदावंद मुताल हम सब पर ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम की नेमत को जारी व सारी रखे। इस दुआ को अल्लाह ताला से खुलूस दिल से मांगते हैं। ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम का हमेशा जारी व सारी रहेगा। अय्याम अज़ा जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सफ़र से इब्तदा हुई और उरूज पर ये अज़ादारी पहली मुहर्रम से पहुँची और 8 रबीउल अव्वल इसकी रुखसती का ऐलान कर रही है। मौला की बारगाह के अंदर मौजूद हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मौला का ज़िक्र करने के लिए मोहतरमुल मकाम जनाब नोहा व मनकबत ख़ान सरफराज अहमद साहब पेरिस फ़रांस से। खुदावंद मुताल की बारगाह में ज़िक्र पेश करके सादत हासिल करेंगे। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। तोफ़ा अली अलैहिस्सलाम की मदद किबला। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं जनाब? खैराफियत से इंशाअल्लाह? जी मौला का एहसान, पाकों का करम और आपकी कौम से खैरियत से हम करबला से पेरिस पहुंच चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मौला का बड़ा एहसान है। माशाअल्लाह, मौला आपको सलामत रखें और आप खैराफियत से रहें। अय्याम अज़ा इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत कल शहादत है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की, और यहाँ पर शब लगी हुई है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत की मुनासबत से। नजफ़ से करबला मोहल्ला तक मोमिनीन मशी कर कर आते हैं, लेकिन 8 रबीउल अव्वल को मोमिनीन जो पहुँच सकते हैं वो भी मशी करके सामर्रा में इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत का पुरसा देने के लिए जाते हैं। आपकी आवाज़ करबला मोहल्ला में मौजूद है। शब शहादत की मुनासबत से चाहूँगा मौला की बारगाह में हदिया अकीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। जी बिस्मिल्लाह। मनफरत है मौला खाने पाक को, और एक पंजाबी होगी और एक इंशाल्लाह मैं आपको पेश करूंगा। मौला आपकी और मेरी ड्यूटी को अपनी बारगाह में मकबूल हो। लाही आमीन। मुस्तफा वाले मुर्तजा वाले, मुस्तफा वाले मुर्तजा वाले, मेरे वारस ने करबला वाले, मेरे वारस ने भला वाले, सैयदाना हया करते ने, सैयदाना हया कर देने, तेरे भी हया वाले, तेरे भी लोग वाले, पाक सैयदा सदका मदीना,
آق سیدہ دا صدقہ مانگنا ہاتھ چکنا جدوں والے واہ والے واہ لگتے کوئی نہیں جگتے کوئی جے پنجاور گا یہ سیرت نے بس آلے یہ سیرت نے بس اتالے واہ واہ آداد کر کے تر گنے تیرے ورگے بھی کئی آلے بھی کئی آلے خالق جہاں سے تو یہ مالک واہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ ماشاءاللہ بہت پیارا کلام۔ اس وقت آپ پیرس میں موجود ہیں اور یقیناً وہاں پہ بھی عزاداری منائی جاتی ہوگی۔ ظاہری بات ہے فرق تو کچھ نہ کچھ ہوگا کیونکہ علاقہ مختلف اقوام پر مشتمل ہے۔ تو یہاں پر مومنین کی تعداد آپ اگر فیصد کے اعتبار سے بتانا چاہیں تو کتنی ہوگی تقریباً؟ ماشاءاللہ ہمارے ہاں کافی تعداد ہے۔ اب تو تقریباً جب ہم 10 محرم کو مجلس ہوتی ہے تو 1000 آدمی سے زیادہ تقریباً صرف ہماری امام بارگاہ یعنی پیرس جو پاکستانیوں کی امام بارگاہ ہے اس میں تشریف لاتے ہیں لوگ۔ 1000 آدمی سے زیادہ تعداد ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ تو باقی اور بھی امام بارگاہیں ہیں، خوجہ لوگ کی ہیں، وہ بھی ماشاءاللہ، اور افغانیوں کی ہے اور انڈین کی ہے، بڑے اچھے طریقے سے وہ بھی اپنا محرم مولا کے حضور مناتے ہیں۔ لیکن اب تو ہمیں اجازت مل گئی ہے قبلہ کہ ہم باہر بھی جلوس، اس بار ہم نے پہلی بار ایسا ہوا ہے فرانس میں کہ ہم نے جو ہے بالکل بی پاک کے ایام میں ہم نے باقاعدہ ایک بستی سے لے کر دوسری بستی تک تقریباً 2-4 کلومیٹر سفر کر کے باتھ کرتے ہوئے باقاعدہ انہوں نے ہمیں سیکورٹی دی تھی، تو ہم نے مولا کا ذکر کیا اور روحانی کی اور مجلس برپا کی ان کے پیرس سینٹر میں، دل میں، یعنی مولا نے یہ کرم کیا ہم پر۔ ماشاءاللہ بارگاہ شاہ نجف ادھر جو ہے نا ہماری بارگاہ پیرس میں، بارگاہ شاہ نجف۔ ماشاءاللہ۔ تو پیرس میں آپ کی باتوں سے دو باتوں کا میں نے اندازہ لگایا۔ ایک تو یہ کہ یہاں پر کچھ بارگاہیں ہیں، یعنی اندازاً کتنی بارگاہیں ہوں گی یہاں پر عزاداری کی مناسبت کے لیے؟ جی تقریباً 6 تک ہوں گی، 6-7 تک، کیونکہ ہر وقت فکر کے لوگ جو ہیں اگر یعنی بحرین کے لوگ ہیں یا جس ملک کے جس کنٹری سے بھی آتے ہیں یہاں پر لوگ، وہ جتنی ان کی تعداد ہے اس حساب سے وہ اپنی اپنی چیزوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ بارگاہ ہماری اپنی ذاتی خریدی ہوئی ہے جگہ یہ، یعنی مولا کے نام کی خریدی ہوئی ہے جگہ یہ، ماشاءاللہ۔ تو یعنی اس میں کسی کا لین دین، کسی فرانس پر دخل اندازی نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہاں پر زمین میٹرز کے حساب سے ملتی ہے، کس حساب سے ملتی ہے یہاں پر؟ ہاں جی، تقریباً
इधर होता है सैयद वैल्यू जगह की कीमत और जगह अच्छा अच्छा। मिलती और ये नहीं दूसरा है कि यहाँ मीटर नहीं होगा कि जहाँ जिस जगह जिसकी वैल्यू है उतने हिसाब से हमें कुछ खरीद सकते हैं कोई भी आदमी है जहाँ जहाँ जगह खरीद सकता है यहाँ का नेशनल है यहाँ का रहने वाला है कोई मसला नहीं चाहे मैं पाकिस्तानी हूँ हिंदुस्तानी हूँ किसी दुनिया के किसी कोने से भी ताल्लुक रखता हूँ। और दूसरी बात आपने कही कि सिक्योरिटी भी देते हैं, क्या वहाँ पे सिक्योरिटी की ज़रूरत होती है जो सिक्योरिटी दी जाती है? नहीं बिल्कुल सिक्योरिटी की जरूरत नहीं होती वो इसलिए देते हैं कि ताकि वो हमारे लिए बाजार गलियां बंद कर देते हैं दूसरी ट्रैफिक गुजारने के लिए उनको दूसरा रास्ता खोलना पड़ता है हाँ उस हाँ। वक्त तक वो रास्ता स्टॉप ब्लॉक रखते हैं बिल्कुल ताकि हमें डिस्टर्ब ना हो किसी किस्म की गाड़ी वाला कोई पैदल चलने वाला हमारा कुछ रुक रहा है हम सिर्फ उसमें जा रहे हो एक लाइन रस्सी की बांधी होती है वो पूरा सड़क रोड हमारे लिए ब्लॉक होता है। तो यहाँ पे जंजीर जनी वगैरह भी आप लोग अंजाम देते हैं 10 मुहर्रम को? ये जीत तो नहीं होती है किबला लेकिन वो गवर्नमेंट की अ, उनको उन तक नहीं मालूम आपस में हम सारे ठीक, माशाल्लाह। मौला आप सबकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र को ज़माने में आम फरमाते रहें। तो यहाँ पर नोहा ख़ानी जिस तरह पाकिस्तान में एक ग्रोह की सूरत में पढ़ी जाती है उस तरह है, या ये वहाँ पर स्पीकर वगैरह में अलाउ है कि आप लोग आज़ादारी को बरगुज़ार कर सकें उसमें? बिल्कुल इस दफा ऐसा ही हुआ है कि हमने स्पीकर में बाहर उस मजलिस स्पीकर में किया इमाम बारगाह में अभी आता नहीं है लेकिन आज स्पीकर ही होते हैं हमारे पास जिसके 1000 आदमी के लिए स्पीकर की तो जरूरत नहीं। ठीक, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो यहाँ पे गर्मी और सर्दी की पोजीशन आज़ादारी पर असरअंदाज नहीं होती और मोमिनीन इसमें शरीक होते हैं। नहीं बिल्कुल तो ये 8 रबीउल अव्वल को भी यकीनन आपके यहाँ आज़ादारी होगी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत की मुनासबत से। मौला आप सब की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाएँ। इस वक्त मौला की बारगाह में क्या हदिया कर रहे हैं? ज़िक्र। जी मैं किबला एक कलाम है उर्दू का आपके हुजूर पेश मौला मौला आपकी इस्लाम के तवसल से और सारे तमाम मोमिनीन को आपके चाहने वालों को माशाल्लाह आप बहुत ज्यादा लोग चाहते हैं आप बहुत ज्यादा अच्छे काम कर रहे हैं मौला की ज़ियारत करवाते हैं दुआएं करवाते हैं ये बहुत बड़ा एक काम है जो आप अंजाम दे रहे हैं माशाल्लाह मौला आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए और हम सब की बल्कि जो मौला ने आपको हर किसी की ड्यूटी लगी हुई है ये तो अंजाम देनी चाहिए और मौला की फिक्स की जाती इलाही आमीन। थोड़ा चेहरे को करीब कर लीजिएगा ताकि आप आवाज़ आपकी अप डाउन ना हो और आपका कलाम बेहतर अंदाज में आ सके। जी बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। ज़िक्र आल होना है आप कौन होते हैं ज़िक्र आल होना है आप कौन होते हैं ये खुदा का वादा है आप कौन होते हैं ये खुदा का वादा है आप कौन होते हैं ज़िक्र आल होना है हमको ज़िक्र खैबर से रोकने जो आए हैं हमको ज़िक्र खैबर से रोकने जो आए हैं आपका पता क्या है आप कौन होते हैं ज़िक्र आल होना है उनके नाम खुद मुरसल लिख गए हैं कागज पर उनके नाम खुद मुरसल लिख गए हैं कागज पर बाग सैयदा का है
آپ کون ہوتے ہیں باغ سیدہ کا ہے، آپ کون ہوتے ہیں ذکر حال ہونا ہے، مشکلوں سے بچنے مشکلوں سے بچتے ہیں ہم علی علی کہہ کر، مشکلوں سے بچتے ہیں ہم علی علی کہہ کر، یہ نبی کا نعرہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں یہ نبی کا نعرہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں ذکر حال ہونا ہے، ہم عطا کرے ماتم لگائیں زنجیریں، ہم عطا کرے ماتم کیا لگائیں زنجیریں، خون یہ ہمارا ہے، آپ کون ہوتے ہیں یہ ہمارا ہے، آپ کون ہوتے ہیں ذکر حال ہونا ہے، مصطفیٰ نبی اللہ مرتضیٰ ولی اللہ، مصطفیٰ نبی اللہ مرتضیٰ ولی اللہ، یہ ہمارا کلمہ ہے، کون ہوتے ہیں ہمارا کلمہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں ذکر حال ہونا ہے، میں دعائیں کرتا ہوں آستے سے حیدر کے، میں دعائیں کرتا ہوں آستے سے حیدر کے، یہ میرا وسیلہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں یہ میرا وسیلہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں ذکر ہونا ہے، آپ ہوتے ہیں ذکر ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، وعجل فرجہم۔ مولا کی تعزیت تمام مومنین کو پیش کرتا ہوں پر، اور خدا سے دعا ہے کہ ہمیشہ آپ اور ڈیوٹی مولا پہ حاضر الہی آمین، الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، یقیناً ذکر اہل بیت علیہ السلام کا جاری و ساری رہے گا، اور ہم ذکر اپنے اپنے انداز میں کرتے رہیں گے۔ اہل بیت علیہ السلام ہمیں اپنے ذکر سے مربوط رکھیں۔ یہ تھے جناب منقبت خان سرفراز احمد صاحب فرانس سے، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ پروگرام یقیناً جاری و ساری ہے، اور اس دوران میں جناب سرفراز صاحب موجود ہیں، آپ اس وقت ہمارے ساتھ۔ پروگرام کا آخری وقت چل رہا ہے، اور آخری وقت کے اندر ہم مولا کی بارگاہ کے اندر آپ سے چاہیں گے کہ کوئی نوحہ پیش کیجئے گا۔ بسم اللہ۔ جی بسم اللہ، میں کوشش کرتا ہوں۔ ابھی میں کیا کہتے ہیں کہ نہیں میں جی بسم اللہ۔ ایسی نہیں ہے جو میں آپ کے چلیں، پھر بھی مجھے ایک نوحہ یاد ہے سید باقر علی شاہ صاحب کا، وہ ہے تو 10 محرم کی مناسبت سے، بسم اللہ۔ لیکن بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے لکھا ہوا ہے۔ عنایت عنایت، بسم اللہ۔ گھوڑا زین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا، گھوڑا زین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا، گھوڑا زین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا،
گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، سید زادیاں سند لے بن لے، اے وہ بین رچایا ہے، سید زادیاں سند لے بن لے، اے ہو بین رچایا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، قاضی پانی لین نو ٹریا، بازو کٹ کے بل نہیں مڑیا، قاضی پانی لین نو ٹریا، بازو کٹ کے بل نہیں مڑیا، مشک بھی ریت بچ رڑ گئی ہے، اصغر بھی کر آیا ہے، مشک بھی ریت بچ رڑ گئی ہے، اصغر بھی کر آیا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، تیرے لگے خون چ بہ کے جان جی سارے روندے لگے، تیرے لگے خون چ بہ کے جان جی سارے روندے لگے، ہنج سیدانے کربل دے وچ قاسم نوں پرنایا ہے، ہنج سیدانے کربل دے وچ قاسم نوں پرنایا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، گھوڑا دین تو خالی آیا، پاک حسین نہیں آیا ہے، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ وعجل فرجہم، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب موقع ملا انشاءاللہ اسی طریقے سے موقع کی مناسبت سے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرماتے رہیں گے۔ سدا آباد رہیں، مولا پر رحمت برکت نازل فرمائے، جب موقع ملا دعوت پیش کرنے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور آپ سے امید ہم نوائی رکھوں گا جلد کربلائے مولا آئیں اور مولا کی بارگاہ میں اپنے پروگرام میں بھی ذکر فرمائیں۔ سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب سرفراز احمد صاحب فرانس سے، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ ہائے مولا امام حسن عسکری، جانے کیا ہو گیا ہے امت کو، بھول بیٹھی پیام حضرت کو، قتل 11 امام کر ڈالے، اجر کیسا دیا یہ اطرت کو، ہائے غربت کے عسکری مولا، خود بناتے ہیں اپنی تربت کو، زہر سے کلمہ گو نے مارا ہے جانشین رسول وحدت کو، سیدہ آ گئی ہیں سامرہ، رو رہی ہیں پسر کی غربت کو، رخ مدینہ کو کر کے کہتی ہیں دیکھ بابا ہماری حالت کو، پھر رلایا مجھے اس امت نے قتل کر کے میری ذریت کو، رو کے بولیں کہ اہل سامرہ مانتے ہو اگر رسالت کو،
ہے کوئی دینے آئے جو کاندھا میت وارث شریعت کو، ایسے رسوا نہ کلمہ گو ہوتے، ایسے رسوا نہ کلمہ گو ہوتے، چھوڑتے نہ اگر ولایت کو، نوحہ عسکری پڑھو سلمان، آئیں گے خود امام نصرت کو، آئیں گے خود امام نصرت کو۔ جب بھی رکی فکر کی دہلیز پر افتاد، کام آئی میری فاطمہ زہرا تیری اولاد، مثلی کے لہجے سے ابھرتا ہے یہ مفہوم، گہوارے شبیر سے مانگا کرو امداد، تم نطق معطر تو کرو ناد علی سے، ایک پل میں بکھر جائے گی نیرنگی یہ بیداد، رکنے کا بھلا کب تھا نبوت کا تسلسل، بلغ کا اترتا نہ اگر عرش سے ارشاد، کچھ اس لیے رد ہوتی نہیں میری نمازیں، حیدر کی ولایت میری سجدوں کی ہے بنیاد، خود ساختہ آقاؤں سے اظہار برات، رکھتا ہے خرافات سے بیگانہ و آزاد، کر دے گا کرم صاحب اعجاز سلونی، الفاظ کے کاندھوں پہ مناقب کا سخن لاد، پوچھا کہ خداوند کا مسکن ہے کہاں پر، بولے یہ 1.25 لاکھ پیمبر دل سجاد، وہ مکتب سدرہ کا معلم ہے ازل سے، کہتے ہیں ملائک اسے جبریل کا استاد، نزدیک رگے جاں ہیں محمد کے صحابی، سلمان ہوں کمبر ہوں ابو ذر ہوں کہ مقداد، ہم مرتبہ عرش بری کر گئے شبیر، کہتے تھے کہ جنگل کبھی ہوتے نہیں آباد، ایمان کو وہ تدبیر سکھائی ہے علی نے، تاریک فضاؤں میں رہے گی صف الہاد، آ مدرسہ یہ عشق حسین ابن علی میں، ہر بانٹنے آتے ہیں یہاں فقر کی اسناد، عمار کے قاتل کو بھلا کیسے بھلا دوں، عباس احادیث پیمبر ہیں مجھے یاد، عباس احادیث پیمبر ہیں مجھے یاد۔ جناب امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت ہے۔ امت نے عسکری کو زہر دغا پلایا، مہدی کے سر سے سایہ بابا کا ہے ہٹایا، کوہرام ایک مچا ہے ماتم سے 2 جہاں میں، نرجس کے آنسوؤں نے عرش بری ہلایا، زہرا نے یہ بقیہ سے دی صدا تڑپ کر، اے بابا کلمہ گو نے پھر خون مجھے رلایا، کچھ سوچ اے مسلمان کیسے ہے تو نمازی، کعبے کا تھا جو قبلہ تو نے وہی گرایا، ہادی تھے عسکری تھے مثل حسن تھے مولا، نور خدا کو آخر بندوں نے کیوں بجھایا، محشر کے دن کو بھولا اس کو حیا نہ آئی، ہائے معتمد لعین نے خوف خدا نہ کھایا، الہام تم پہ احسن اللہ نے کیا ہے، پرسے میں عسکری کے نوحہ جو یہ سنایا، حجت خدا کے زخموں کے درمان کے لیے آئیے مل کر ظہور کی دعا، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say